अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुबशिर मुगल। और आज के सेशन में हमने गुफ्तगू करनी है कि बच्चों को जिनसी ज़्यादती का निशाना क्यों बनाया जाता है और हम उससे कैसे बचा सकते हैं अपने बच्चों को कैसे सेव रख सकते हैं। चूँकि पाकिस्तान के अंदर स्पेशली आजकल ये बहुत ज़्यादा हो रहा है कि कोई भी बच्चा है या बच्ची है उसको जिनसी हरासा किया जाता है, उसको जिनसी ज़्यादती का निशाना बनाया जाता है और उसके बाद उसको मार के कहीं गंदगी की ढेर पे फेंक दिया जाता है। और जब वो ये काम हो चुका होता है उसके बाद गवर्नमेंट को थोड़ा बहुत एक्शन लेती है, लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं होता माशरे के ऊपर, सोसाइटी के ऊपर। ऐसे कई केस आ चुके हैं लेकिन उसका कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। आज मैं आप लोगों के सामने 5 रीज़न्स ऐसी बताऊंगा, 5 फैक्टर बताऊंगा जिसकी वजह से ये काम हो रहा है या जिसकी वजह से इसको प्रमोशन मिल रही है। उससे पहले को एक चीज़ का जवाब देना चाहूँगा कि बच्चों को ही क्यों निशाना बनाया जाता है। तो बच्चों को इसलिए निशाना बनाया जाता है चूँकि बच्चों को हिरासा करना आसान है, उनसे कोई भी काम लेना आसान है। एक छोटी सी टॉफ़ी दे दें, कोई छोटी सी चीज़ दे दें तो बच्चा जो है वो ना समझ होता है, वो मान जाता है। या इसी तरह बच्ची जो है ना समझ होती है, वो मान जाती है और वो कहीं भी जाने के लिए तैयार हो जाती है। तो वहाँ पे उस बच्चे को तो नहीं पता होता या बच्ची को तो नहीं पता होता, तो वहाँ पे जो इस किस्म के लोग होते हैं वो उनको दरिंदगी का निशाना बनाते हैं और फिर सबूत मिटाने के लिए उनको मार के फेंक देते हैं ताकि वो बच सकें। 5 ऐसी वजूहात हैं जिनकी वजह से हमारे बच्चे जो है इस दलदल में दिन ब दिन फंसते जा रहे हैं। और ये वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप तक अवेयरनेस पैदा करना, वालिदैन को अवेयर करना, सोसाइटी को अवेयर करना। इन 5 चीज़ों से हो सकता है कि ये 5 चीज़ें आप समझो और इसको हल की तरफ जाओ, सो डैट कि हम अपनी सोसाइटी को इससे बचा सकें। सबसे पहली जो चीज़ है जो बच्चों को ज़्यादती का निशाना बनाने में सबसे आम है वो ये है कि हमारे पेरेंट्स, हमारे वालिदैन, ये जो आजकल नॉर्मली जो है लिबरल के नाम से जाने जाते हैं या इस तरह के बहुत सारे लोग हैं, वो क्या करते हैं अपनी जो छोटी छोटी बच्चियाँ होती हैं 5 से 10 साल उनकी उम्र होती है, उनको इंडियन कपड़े पहनाती हैं, मीन टू से कि उनको स्किन टाइट पहनाती हैं, उनको इस किस्म का लिबास पहनाती हैं कि उनकी पूरी बॉडी नज़र आ रही होती है, उनकी वाइटनेस नज़र आ रही होती है। और उनके साथ वो पार्कों में जाते हैं, इस तरह की ओपन जगह पे जाते हैं। अब ये बात ठीक है कि बच्चे मासूम हैं, बच्चों को तो नहीं पता है, लेकिन वो लोग जो घटिया हैं, जिनकी सोच घटिया है, जिनकी नीयत घटिया है, जिनकी नज़र घटिया है, जो किसी और लिहाज से देखते हैं, उनसे तो आप नहीं बच सकते ना। उनकी आंखों पे आप पट्टी तो नहीं बांध सकते। आप तो सिर्फ यही कर सकते हो ना कि अपने बच्चे को सेव रखो, अपने बच्चे को जितना छुपा सको छुपाओ। चूँकि औरत ज़ात ऐसी है जिसको जितना आप छुपाएंगे उसकी खूबसूरती में इतना इजाफा होगा। इसके लिए आपको छोटी सी मिसाल देता हूँ। आपका घर बिल्कुल साफ़ सुथरा हो और अगर आपने जाली ना लगवाई हुई हो डोर पे या किचन के दरवाजे में जाली ना लगाई हो तो क्या मक्खियाँ नहीं आएंगी? मक्खियाँ आएंगी, फिर भी आएंगी। आपको हिफाजत करनी पड़ती है, जाली लगानी पड़ती है। या गर्मियाँ हैं तो मच्छर से बचने के लिए आपको मच्छरदानी लगानी पड़ती है या कोई और हल करना पड़ता है। क्योंकि साफ़ सुथरा भी माहौल हो तब भी वो चीज़ें आ जाती हैं। आप कोई भी चीज़ जो बिल्कुल साफ़ है उसको ओपन करके रख दें तो उस पर बहुत सारी मक्खियाँ बैठना शुरू हो जाएंगी। तो खुदारा इस चीज़ को ख़त्म करें। अपने बच्चों को, अपनी बच्चियों को स्पेशली प्रॉपर ड्रेस पहनाएं और किसी भी बच्ची को ऐसे बाहर ओपनली ना लेके जाएं, क्योंकि आपकी बच्ची बहुत कीमती है और औरत को जितना छुपाएंगे इतनी वो कीमती होगी। बच्चों को तो नहीं पता है, आप तो समझदार हो, आपने अपनी बच्चियों के लिबास का ख्याल रखना है सबसे पहली चीज़। और ये वालिदैन की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, किसी और की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं। दूसरी जो चीज़ है वो ये है कि वालिदैन की एक और बहुत बड़ी गलती है, वो ये है कि इर्द गिर्द मसलन हमसाये में कोई बंदा आ जाता है या कुछ वालिदैन तो ऐसे हैं जिन्होंने बंदे रखे हुए हैं उनके बच्चों की परवरिश करने के लिए। तो वहाँ पे छोटी जो बच्चियाँ होती हैं स्पेशली उनको बोसा देना, उनको गोद में बिठाना, ये बिल्कुल नॉर्मल हो गया है हमारी सोसाइटी के अंदर। और हम भी इसमें खुश होते हैं, हम कहते हैं आंटी है, अंकल है, और यूं आंटी अंकल उसके करीब आते आते उसको कहाँ से कहाँ ले जाते हैं। प्यार का लालच दे के, पैसों का लालच दे के, किसी और चीज़ का लालच दे के एक दिन अपने घर ले जाते हैं और यूं करते करते वो चीज़ कहाँ से कहाँ पहुँच जाती है। आपको अपनी बच्चियाँ जो हैं 5 साल से 10 साल या से ऊपर जो हैं उनको किसी गैर महरम के सामने नहीं भेजना है, उनको बोसा नहीं देने देना है, उनको गोद में नहीं बिठाने देना है, या ऐसे ही उनके सामने सरेआम जो उनका लिबास घर में वो पहनती हैं उनके सामने उनको नहीं जाना चाहिए। आपने उनकी हिफाजत करनी है, यह आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। और वो पेरेंट्स जो
اپنے بچوں کے لیے دوسروں لوگوں کو ہائر کرتے ہیں، خدارا اپنے بچوں کی پرورش خود کریں۔ اور اس میں ایک اور بہت بڑی مسٹیک ہے، اور یہ ہے کہ کچھ والد پاکستان کے اندر یا کہیں اور کنٹریز میں بھی شاید ایسا ہوتا ہوگا، ان کے والد جو ہیں وہ جاب کرتے ہیں فارن کنٹری اور کئی سال نہیں آتے۔ تو میری یہ ریکویسٹ ہوگی کہ یا تو اپنے بچوں کو ساتھ رکھیں، اپنی فیملی کو ساتھ رکھیں، یا پھر ایسی جگہ جاب کریں جہاں اپنے بچوں کے ساتھ آپ رہ سکیں، کیونکہ اگر والد گھر پہ نہیں ہوگا تو والدہ کبھی بھی صحیح طریقے سے پرورش نہیں کر پائے گی۔ آج کل کے جو دور ہے اس میں بڑی مشکلات پیش آتی ہیں۔ اگر بچے کو یا بچی کو سکول مدرسے میں بھیجا جاتا ہے تو وہاں پہ بھی وہ سیکیور نہیں ہے، چونکہ بہت سارے ایسے درندہ نما لوگ وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر والد گھر پہ ہوتا ہے تو ایک روب ہوتا ہے، بچے بھی ہوتا ہے، فیملی پہ بھی ہوتا ہے، ارد گرد کے لوگوں پہ بھی ہوتا ہے، تو اس طرح وہ لوگ آپ کے بچوں کو ہراساں نہیں کر سکتے چونکہ ان کو ڈر رہتا ہے۔ تو اپنی فیملی کے ساتھ رہیں اور اپنے بچے کی خود پرورش کریں، کسی کو پرورش نہ کرنے دیں۔ تیسری جو چیز ہے وہ ان بچیوں کے لیے ہے جن کی عمر تقریباً جو ہے وہ 12 سال سے 18-19 سال ہے، یا یوں کہہ لیں کہ جو بچیاں 9, 10 فرسٹ ایئر سیکنڈ ایئر میں پڑھتی ہیں، ٹین ایج جو ہوتی ہے۔ اب یہاں پہ مجھے بہت دکھ ہوتا ہے کہ پیرنٹس ان کو کوئی گائیڈنس نہیں دیتے، کوئی گائیڈنس نہیں دیتے۔ یہ ماں کی رسپانسبلٹی ہے ایک بیٹی کو لے کے، اس کو سیکس کے بارے میں ایجوکیشن دینا ماں کی رسپانسبلٹی ہے، اور اس کو اچھا برا بتانا ماں کی ذمہ داری ہے، چونکہ معاشرہ تو ایسا ہے نہیں جس میں عام طور پہ یہ سکولوں کا جو میں یہ پڑھایا جاتا ہو، لیکن یہ بہت ضروری ہے۔ آپ نے اپنی بچی کو ہر چیز بتانی ہے، مینسز سے لے کے ڈیٹ سے لے کے آپ اس کو کیسے مینج کرنا ہے، اس کو اگر کوئی سیکس کے بارے میں کہتا ہے تو اس سے کیسے بچنا ہے، یہ سیکسول ایجوکیشن ہوتی کیا ہے، یہ سیکس یہ وغیرہ وغیرہ یہ کیا چیزیں ہیں، آپ کو یہ چیزیں اس بچی کو بتانی ہیں، اور اس بچی کے ساتھ دوستی کرنی ہے۔ سب سے عام چیز آپ نے اپنے بچوں، ایون بیٹا ہے یا بیٹی، دونوں کے ساتھ دوستی کرنی ہے، سو دیٹ کہ اگر خدا نہ خواستہ یہ ایج ایسی ہوتی ہے کہ ہو سکتا ہے وہ سکول میں یا کالج میں جاتی ہو تو وہاں پہ اس کو کوئی ہراساں کرتا ہو، یا ہو سکتا ہے خدا نہ خواستہ اس کو کوئی ٹارگٹ بھی بنا دے، ہو سکتا ہے اس کو کوئی بلیک میل کر رہا ہو یا کر رہی ہو۔ آپ نے کیا کرنا ہے، جب وہ ڈپریس ہوگی یا سیڈ ہوگی تو اس نے گھر آنا ہے، تو آپ نے اور اس کی انسلٹ کرنی ہے کہ تم بہانے بنا رہی ہو، تم اسکول نہیں جانا چاہ رہی، تم یہ کر رہی ہو، تم وہ کر رہی ہو۔ جب آپ بچی کے ساتھ یا بچے کے ساتھ ایسا کرو گے تو اس نے بلیک میل ہونا ہی ہے۔ خدارا اپنی بچیوں سے اسپیشلی ماں کو کہہ رہا ہوں، دوستی کریں، ان کے ساتھ اچھا برا شیئر کریں، یہ چھوٹی چھوٹی جو کمپلیکیشنز ہیں یہ ان کو بتائیں، اور ان کو اتنا اعتماد دیں سو دیٹ کہ ایک ٹافی بھی اگر کوئی انہیں دیتا ہے، اسکول میں ٹیچر دیتا ہے، کوئی رستے میں ان کو نمبر دینے کی کوشش کرتا ہے، کچھ بھی کرتا ہے، تو سب سے پہلے وہ آپ کو آ کے بتائیں، نہ کہ اپنی دوستوں کو جا کے بتائیں، کیونکہ سب سے بڑا دوست آپ ہی ہو سکتے ہیں، آپ اس کے ساتھ وفادار ہو سکتے ہیں، کوئی اور بندہ اتنا وفادار نہیں ہو سکتا ہے۔ تو یہ میری ریکویسٹ ہے کہ اسپیشلی جو ٹین ایج بچیاں ہیں یا ٹین ایج بچے ہیں، ان کو آپ نے دوست بنانا ہے اور ان کو ایز اے دوست گائیڈ کرنا ہے، جو ان کی اچھی بری بات ہے سننی ہے، سو دیٹ کہ وہ ساری چیزیں آپ کو پتہ چلتی رہیں جو باہر ہو رہی ہیں، کیونکہ کچھ بھی آپ کے بیٹے یا بیٹی کے ساتھ ہو سکتا ہے۔ چوتھی جو چیز ہے وہ گورنمنٹ ہے، چونکہ گورنمنٹ کوئی ایسا ہمارے ملک کے اندر قانون نہیں لا رہی، کچھ قانون ہیں بھی لیکن ان پہ عمل درآمد زیرو ہے۔ کتنے کیسز ہو گئے ہیں لیکن ان کو کوئی خاص سزا نہیں دی گئی، چونکہ قانون ایسا نہیں ہے، اس لیے ہر کوئی یہ کام کرنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے۔ نہ پیرنٹس کو اتنا گائیڈ کیا جاتا ہے اور نہ ہی کسی اور کو گائیڈ کیا جاتا ہے، نہ اتنی سختی ہے، اتنی کمپلیکیشن ہے کہ دکھ ہوتا ہے۔ یہ ہماری گورنمنٹ کی رسپانسبلٹی ہے کہ ایسے لاز لائے جائیں اور اتنے سختی کی جائے کہ ایک دفعہ اگر کوئی کام کرتا ہے تو پوری زندگی ایسا کام کرنے کا سوچے بھی نہیں۔ 5 یا لاسٹ سٹیپ جو ہے اس کا وہ یہ ہے کہ ہمارا جو میڈیا ہے وہ اپنا رول پلے نہیں کر رہا ہے۔ ہمارے میڈیا کو بھی یہ رول پلے کرنا ہے، ان کو سیکشول ایجوکیشن پہ بات کرنی ہے، بچوں سے لے کے بڑوں تک یہ بات پہنچانی ہے، والدین تک یہ بات پہنچانی ہے۔ یہ نہیں کہ کوئی ایشو ہو جاتا ہے اس کے بعد وہ رولا ڈالتے ہیں، کوئی زیادتی ہو گئی ہے تو وہ کیوں اس چیز کا انتظار کرتے ہیں۔ ان کو چاہیے ایسے پروگرامز کیے جائیں جس میں سوسائٹی کو اویئر کیا جائے، ایسی چیزوں کے بارے میں والدین کو اویئر کیا جائے، سو دیٹ کہ اس چیزوں سے بچا جا سکے۔ چونکہ ہمارے لیے سیڈ ہونا آسان ہے، میڈیا کے لیے نیوز بنا کے پیش کرنا آسان ہے، لیکن جن لوگوں پہ یہ چیز بیت رہی ہوتی ہے، جس ماں پہ جس باپ پہ یہ چیز بیت رہی ہوتی ہے، جس کا بیٹا یا بیٹی اس درندگی کا نشانہ بن چکے ہوتے ہیں، یا وہ جانتے ہیں یا ان کا رب جانتا ہے کہ ان پہ کیا بیت رہی ہے۔
مجھے امید ہے کہ میرا یہ پوائنٹ سمجھے ہوں گے۔ اس سیشن کو، اس ویڈیو کو بنانے کا صرف مقصد یہ ہے کہ اس سوسائٹی کے اندر اویئرنیس لائی جائے، اور یہ اویئرنیس بہت عام ہے۔ یہ میری ڈیوٹی تھی، یہ میرا فرض تھا۔ اب آپ کا فرض یہ ہے کہ یہ بات دوسرے تک پہنچائیں، دوسرے والدین تک پہنچائیں، سو دیٹ کہ ہم اس چیز سے بچ سکیں، اپنی سوسائٹی کو اویئر کر سکیں، ہمارے بچے محفوظ رہیں۔ اپنا قیمتی وقت دینے کا بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔